أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شیطان مردود سے میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفقت ابدی ہے. ألف تلك آيات الكتاب المبين. یہ سورہ الف لام را ہے، یہ اس کتاب کی آیتیں ہیں جو اپنا مدعا پوری وضاحت کے ساتھ بیان کرتی ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. ہم نے اس کو عربی زبان میں قرآن بنا کر اتارا ہے تاکہ اے قریش مکہ، تم اس کو اچھی طرح سمجھ سکو. نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ أَحْسَنَ الْقَصَصِ بِمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ هَذَا الْقُرْآنَ وَإِن كُنتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ. اے پیغمبر، اس قرآن کی بدولت جو ہم نے تمہاری طرف وحی کیا ہے، ہم تمہیں ایک بہترین سرگزشت سناتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے تم اس سے پہلے بالکل بے خبر تھے.